आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है डेली लाइफ ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले तो हम किसी इंसान की लाइफ के बारे अगर पढ़ें, मतलब एक ऐसा इंसान जो सक्सेसफुल है, जो कामयाब है, उसकी लाइफ को क्यों पढ़ा जाता है, चाहे वो मुस्लिम है चाहे वो नॉन मुस्लिम है। हम इसलिए किसी की लाइफ को पढ़ते हैं कि हम ये जान सकें कि वो क्या कर रहा है अपनी लाइफ में, अपनी डेली रूटीन में ऐसे कौन से काम कर रहा है कि वो सक्सेसफुल है, और कौन से ऐसे काम है जो हम नहीं कर रहे। वो बंदा हमसे डिफरेंट कैसे है, उसकी लाइफ सक्सेसफुल कैसे है और हमारी लाइफ क्यों सक्सेसफुल नहीं है। एक्चुअली जब हम किसी सक्सेसफुल बंदे को देखते हैं तो हम डिटेल में नहीं जाते। हम देखते हैं कि वो कौन से काम कर रहा है और हम कौन से काम नहीं कर रहे, वजह क्या है उसकी सक्सेसफुल लाइफ की। क्योंकि हैबिट्स, आदतें जो होती हैं वो लाइफ को बदल देती हैं। देन वी डिकोड द फार्मूला ऑफ सक्सेस, कि ऐसे कौन से कमाल के काम हैं जिनसे उनकी लाइफ कामयाब है। रिसर्च कहती है कि हमारी लाइफ का 40% से ज़्यादा हिस्सा जो है वो आदतों की बेस पे होता है, कि हमने उठना कब है, सोना कब है, खाना कब है, हमने किस टाइम पे क्या करना है, ये सब हैबिट की बेस पे होता है। सो वंस वी चेंज आवर हैबिट्स, आवर लाइफ चेंज। हैबिट्स ही फ़र्क लाती हैं एक सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल लाइफ में। स्मॉल डेली एक्शंस लीड अस टू अ सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल लाइफ। मतलब अगर आदतें ही बेकार हैं, जैसे अगर हमें फ्री टाइम मिलता है तो हम उसमें फेसबुक खोल लेते हैं, तो मिसाल दे रही हूँ, तो दिस माइट मेक मी अनसक्सेसफुल। और अगर फारिग टाइम में कोई अच्छी किताब खोल लेते हैं, देन दिस माइट मेक मी सक्सेसफुल। तो अब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मामलात के बारे में पढ़ते हैं। ये पढ़ने से पहले हम सबके दिमाग में एक सवाल आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ कैसे मैटर करती है हमारी पर्सनल लाइफ में। कि मतलब मैं तो स्टूडेंट हूँ, मैं तो हाउस वाइफ हूँ। तो अल्लाह पाक इसका जवाब कुरान पाक में देते हैं, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुल हसना। तुम सब के लिए, और ये सहाबा कराम को नहीं खिताब किया जा रहा, बल्कि क़यामत तक आने वालों के लिए है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में रोल मॉडल। चाहे वो मदर है, चाहे वो तलाक या फुता औरत है, चाहे वो माली है या जो भी है। लेकिन अब दूसरा सवाल ये आता है कि उनकी ज़िंदगी अपने लिए रोल मॉडल कैसे बने, मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी अपने लिए रोल मॉडल कैसे बने। तो जो इंसान अल्लाह को चाहता है, जो ये सोचेगा कि कल क़यामत के दिन हमने अल्लाह के सामने पेश होना है, जिसका ईमान होगा क़यामत के दिन पर, तो वो बनाएगा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को अपने लिए रोल मॉडल। मतलब अल्हम्दुलिल्लाह हम सब अल्लाह से मुलाकात चाहते हैं, लेकिन हम यकीन नहीं रखते, यकीन की कमी है। तो लेट्स मूव ऑन। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में बात करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बहुत सिंपल थी। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस लाइफ के बारे में बात करते हैं जो मदीना में थी। स्टार्ट करते हैं। इमेजिन करें कि 1440 साल पहले मदीना कैसा होगा, और आप एक कैमरे से देख रहे हैं मदीना को। जस्ट इमेजिन एंड जस्ट जूम इन टू प्रॉफिट हाउस, के जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो रहे हैं तहज्जुद के बाद, और बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अज़ान देते हैं। उनकी अज़ान से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँख मुबारक खुलती है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहला काम क्या करते हैं, मसवाक उठाते हैं और अपने मुँह को साफ़ करते हैं। मसवाक बहुत यूज़ करते थे। हज़रत आयशा से किसी ने पूछा कि व्हाट इज़ द फर्स्ट थिंग रसूलुल्लाह डू एंटर द हाउस। जैसे ही आँख खुलती थी मसवाक करना शुरू कर देते थे, अपने मुंह को रब करते हाथों से, नींद के आसार को दूर करने के लिए दुआ पढ़ते, और फिर वज़ू करते। अजान हो रही होती तो जवाब भी देते, फजर की 2 सुन्नतें अदा करते, और पढ़कर सहाबा के आने का इंतज़ार कर रहे होते थे, और अपने घर पे होते थे। और आपके हुजरात जो थे मस्जिद नबी से जोड़े थे, सारे नहीं कुछ। तो अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा के हुजरे में फजर की सुन्नतें पढ़कर दाईं तरफ थोड़ी देर के लिए लेट जाते, फिर उठते और अपनी वाइफ के साथ थोड़ी देर बैठते, कुछ चीज़ें डिस्कस करते और कुछ मोमेंट्स स्पेंड करते। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत बिलाल आते और कहते अस्सलाह या रसूल अल्लाह। कि जब सहाबा कराम इकट्ठे हो गए हैं तब अल्लाह के नबी अपने घर से निकलते, मस्जिद नबी में दाखिल होने की दुआ पढ़ते, दाएं पाँव से दाखिल होते। सहाबा कराम बैठे होते थे इंतज़ार में, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दाखिल होते देखते तो खड़े हो जाते, अकामत होती और नमाज शुरू हो जाती। तो फजर की नमाज़ पढ़ते और सलाम फेरने के बाद कुछ अज़कार करते,
اور اسی دوران جب وہ اذکار کر رہے ہوتے تھے، مدینہ کے کچھ لڑکے آتے مشکیزوں میں پانی لے کر، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ اس پانی میں ڈپ کرتے تاکہ پورے دن میں وہ جو پانی پئیں اس میں برکت ہو۔ کیسے لوگ تھے وہ، اور چلے جاتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اذکار مکمل کرتے۔ تو ان سب چیزوں کو دیکھیں تو ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ ہم ٹائملی نماز ادا کریں، مسواک یوز کریں، اور اس کے بعد نماز پڑھنے کے بعد ہم اپنی وائف اور گھر والوں کے ساتھ بیٹھیں۔ تو صبح کے ٹائم جب مسجد نبوی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ ہوتے تھے تو لیکچر نہیں دیتے تھے، گپ شپ سے بات سٹارٹ کرتے تھے، پوچھتے کیا حال ہے آپ سب کا، خیریت سے ہیں، کوئی بیمار تو نہیں، مختلف مواقع پہ مختلف باتیں، کوئی فوت تو نہیں ہو گیا جس کا آج ہم جنازہ پڑھیں، اگر کوئی مسنگ ہے تو کسی کو اندازہ ہے کہ کیوں مسنگ ہے، اور جو موجود نہ ہوتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے دن میں سے ٹائم نکال کے اس کے پاس جاتے، وزٹ کرتے۔ اور کبھی کبھی صحابہ کرام کہتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بیان کروں، میں ٹرائی کروں، تو کہتے ہاں کرو، جیسے حضرت ابو بکر صدیق نے کہا تھا کہ اللہ کے نبی میں بیان کروں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ تم نے کچھ درست بیان کیا اور کچھ غلط، کوئی خواب تو نہیں دیکھا، پوچھتے، اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود خواب دیکھتے تو بتاتے اور ایکسپلین کرتے۔ پھر سورج طلوع ہوتا تھا، دیکھیں انہوں نے اپنا دن کیسے شروع کیا، نماز پڑھی، اللہ کو یاد کیا، اور پھر جو ساتھی تھے ان کے بارے سرسری طور پہ نہیں پوچھتے تھے بلکہ پوچھتے تھے کہ فلاں کدھر ہے، کیوں نہیں ہے، کوئی مسئلہ مسائل تو نہیں، اور فرینڈلی ایٹماسفیئر ہوتا تھا۔ اور کچھ صحابہ کرام چلے جاتے، کچھ بیٹھے رہتے، اور اللہ کے نبی سورج طلوع ہونے تک وہاں مسجد میں بیٹھے رہتے۔ میکسیمم نمبر آف وائف 9 تھی، تو ان کو وزٹ کرتے، ہر کسی کے گھر جاتے کیونکہ قریب قریب گھر تھے، بالکل ایسے کہ ایک گھر سے نکلتے تو دوسرے گھر میں جائیں، سلام کرتے، حال و احوال پوچھتے، کوئی چیز تو نہیں چاہیے پوچھتے، اور کھانے کا پوچھتے، بریک فاسٹ کے لیے کچھ ہے، تو اکثر گھروں میں کھانا نہیں ہوتا تھا۔ اب یہ کس ہستی کا گھر ہے، کائنات کا سب سے افضل اور پاکیزہ گھر ہے، لیکن کھانا نہیں ہوتا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی مائنڈ نہیں کرتے تھے، اگر کچھ ہوتا تو کھا لیتے، کھانے میں کھجور یا پانی، اور اگر نہ ہوتا تو کہتے کہ ٹھیک ہے میں روزہ رکھ لیتا ہوں۔ یہ تھے ہمارے پیارے نبی۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص فجر کی نماز پڑھے اور اللہ کا ذکر کرتا رہے، مسجد میں بیٹھا رہے حتیٰ کہ سورج طلوع ہو اور 2 رکعتیں پڑھ لے، تو اس کو مکمل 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 حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے۔ آپ روزانہ یہ ثواب کما سکتے ہو، مطلب جس دن یہ عمل کرو گے اس دن ثواب ملے گا۔ پھر آپ مسجد نبوی میں آ جاتے واپس، وہاں پر کیا کرتے، کچھ صحابہ کرام کے ساتھ میٹنگ ہوتی تھی، کچھ ڈسکشن ہوتی تھی، سوالات جواب کرنے ہوتے تھے۔ اگر صحابہ کرام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کچھ پرسنل یا پبلک معاملات ڈسکس کرنے ہوتے تو ان کو پتہ ہوتا تھا کہ اس ٹائم اللہ کے نبی اویلیبل ہوں گے مسجد نبوی میں۔ تو ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم اپنی لائف کے لیے رول ماڈل لے سکتے ہیں۔ اینڈ وی شوڈ اسٹارٹ آور ڈے ارلی۔ حدیث میں آتا ہے کہ اے اللہ میری امت کے لیے برکت صبح کے ٹائم میں بھر دے۔ اللہ کے نبی نے یہ دعا کی اور یہ دعا قبول بھی ہوئی، اور پھر فرمایا کہ اللہ نے میری امت کے لیے برکت صبح کے ٹائم میں ڈال دی، تو ہمارے لیے صبح کا ٹائم جو ہے وہ بہت برکت والا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت لوگوں سے ملتے، کسی نے فتویٰ لینا ہوتا، صحابہ بیٹھے ہوتے، کوئی اہم بات اسی ٹائم پہ کرتے تھے، سوال جواب کرتے کہ میرے صحابہ بتاؤ مفلس کون ہے، تو وہ کہتے، صحابہ کہتے کہ یا رسول اللہ مفلس وہ شخص ہے جس کے پاس بہت مال ہے لیکن اس نے کھو دیا۔ انہوں نے کہا نہیں، میری امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن بہت اعمال لے کر آئے گا مگر دنیا میں اس نے غیبت کی ہوگی، مطلب وہ پہاڑوں جتنے اعمال لے کے آئے گا لیکن دنیا میں غیبت کی ہوگی، کسی کو دکھ دیا ہوگا، کسی سے جھوٹ بولا ہوگا، چغلی کی ہوگی، تانا دیا ہوگا، اپنے ہاتھ یا زبان سے کسی کو تکلیف پہنچائی ہوگی، تو قیامت کے دن اس سے سارے اعمال لے لیے جائیں گے، حتیٰ کہ لوگ ابھی تک بچے ہوں گے کہ سب اعمال اس کے کندھوں پہ ڈال کر اسے جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ استغفر اللہ۔ اور پھر کبھی پوچھتے کہ اے صحابہ بتاؤ، مجھے بتاؤ کہ کون سا درخت ہے جس میں انسان جیسی خصوصیات ہیں، جس کی خصوصیت انسان سے ملتی ہیں، تو صحابہ کہتے کہ وہ کھجور کا درخت ہے۔ اس طرح کے ڈسکشن کرتے، کبھی کبھی بیٹھے ہوتے تو لکڑی لیتے اور ڈرا کرتے،
جیسے ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک باکس ڈرا کیا اور کچھ لائنیں باکس کے اندر ڈرا کی اور کچھ لائنیں باہر ڈرا کی، اور پھر پوچھتے صحابہ سے کہ یہ کیا ہے، تو صحابہ کرام کہتے کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں، تو کہتے کہ یہ انسانی خواہشات ہیں، یہ جو باکس ہے یہ انسان کی لائف ہے، اور جو باکس کے اندر لائنز ڈرا کی ہیں وہ انسان کی ایسی خواہشات ہے جو پوری ہو چکی ہیں، اور جو لائنز باکس کے باہر میں نے بنائی ہیں وہ انسان کی وہ خواہشات ہیں کہ جو پوری نہیں ہوتی۔ اور صحیح حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک لائن بنائی اور پھر اس کے ساتھ کچھ اور لائنز بنائی، تو فرمایا کہ یہ سیدھا راستہ ہے جو میرا راستہ ہے، اور جو ساتھ والے راستے ہیں وہ شیطان کے راستے ہیں، گمراہی کے راستے ہیں، اور ہر گمراہی کے راستے پہ شیطان بیٹھا ہوا ہے، تو میرے راستے پہ چلو، میرے قرآن سنت کو مضبوطی سے تھام لو، اس کو تھام کے رکھنا۔ یہ تھے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ تھی ان کی ڈیلی روٹین۔ پھر بعد میں اشراق کے نوافل پڑھتے اور مسجد سے نکل جاتے، بعد میں اپنی بیگمات، کیونکہ اللہ کے نبی کی 11 بیویاں تھیں لیکن ایٹ اے ٹائم